السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. یہ خبر انتہائی افسوسناک کل رات سننے میں آئی کہ محترم الحاج محمد زین الدین صاحب شیرنی فروش کا ثانۂ انتحال ہوا. ہم یہاں بودا شریف میں یہ خبر سن کر ہمارے ساتھ رہنے والے تمام گلبرگا کے احباب نے انتہائی افسوس کا اظہار کیا. زین الدین صاحب شیرنی فروش کی خدمات بے نوز خدمات گلبرگا کو عرصے دراز سے آپ کی خدمات آپ دے رہے تھے اور عیدگاہ بہمنی کی تعمیر میں بھی آپ کا بہت زیادہ رول رہا ہے اور کئی قسم کے خدمت خلق کی خدمات آپ کی ذات سے اللہ رب العزت نے لیے. میں بارگاہ شیخ دکن رحمۃ اللہ علیہ کی جانب سے تعزیت پیش کرتا ہوں اور دعا گو ہوں کہ اللہ تعالیٰ محترم الحاج زین الدین صاحب محفوظ و مغفور کو بخشش و مغفرت عطا فرمائے اور ان کو جنت الفردوس میں اعلیٰ سے اعلیٰ مقام عطا فرمائے. اور الحمدللہ وہ مرتبہ شہادت کو پہنچے ہیں اور ان کے بےلوز خدمات کے بدلہ اللہ رب العزت نے انہیں اس دنیا ہی میں عطا فرمایا کہ انہیں جنت البقیع جیسے اعلیٰ سے اعلیٰ مقام سرکار دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم کے قدموں میں جگہ عطا فرما رہا ہے. انہی کلمات کے ساتھ اور ایک مرتبہ انتہائی افسوس کا اظہار کرتے ہوئے تمام ان کے لواحقین اور ان کی جو ٹیم کی خدمات کرنے کی ان تمام کو میں صبر جمیل کی دعا کرتا ہوں. آمین بجاہ سید المرسلین صلی اللہ علیہ وسلم. This video present by Mannur Multi Speciality Hospital, highly qualified and well experienced doctors team for emergency and trauma care 24/7 at Bale Hill Circle Ring Road, Gulbarga.